تمن دیب خانے قابو دیدار مے مدد کر یمو مے مدد کو السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ کشمیر اور میں آپ کے ساتھ زرکا شفیع. ندن پوری کشمیر کو, کشمیر کی عوام کو 1 فروری 2022 کی شام تو یاد ہی ہوگی. یہ وہ شام ہے جس شام ایک لڑکی اپنے ٹیوشن سینٹر سے گھر کی اور روانہ ہوتی ہے اور بیچ رستے پہ جو ہے کچھ درندے اس پہ ایسڈ اٹیک کرتے ہیں. اس کیس میں ملوث 3 لوگوں کو حراست میں لیا, تو جس کے بعد کشمیر کے کئی ڈسٹرکٹ سے پروٹیسٹرز بھی دیکھنے کو ملے. لڑکی کو انصاف ملے اور ہم چاہتے ہیں کہ باقی لڑکیوں کے ساتھ ایسا دوبارہ نہ ہو, تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنی جوڈیشری سے, ہم اپنی پولیس سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس لڑکی کو اریسٹ کیا گیا ہے جو سنا گیا ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس کو انسٹیڈ آف لائف امپریزمنٹ لا کو امینڈ کیا جائے اور اس کو پھانسی کی سزا بیچ چوراہے پہ دی جائے, تاکہ ایک ایگزامپل کے سیٹ کر سکے باقی لوگوں کے لیے کہ آپ کو الاؤ نہیں ہے ایسی حرکت کرنا. اس کے بعد اس کو علاج معالجہ کے لیے چنئی ہاسپٹل شفٹ کیا, جس کے بعد وہاں کافی زیادہ پیسہ لگا. اگرچہ دیکھا جائے کئی ایسے لوگ ہیں کشمیر کے, یا بات ایڈمنسٹریشن کی کرے یا سوشل ایکٹیوسٹس کی کرے, تو کئی لوگوں نے جو ہے ان کی مدد کی, لیکن آج جو ہے 11 مہینے ہونے کو ہے اور ابھی بھی وہ لڑکی آنکھیں نہیں کھول رہی ہے. ابھی تک 30-35 لاکھ روپے جو ہے ان کو لگ گئے ہیں, لیکن ابھی بھی ان کی وہ بیٹی جو ہے آنکھیں نہیں کھول رہی ہے, جس وجہ سے وہ فیملی آج پھر ہمیں سڑکوں پہ دیکھنے کو ملتی ہے اور لوگوں سے اپیل کرتی ہے کہ ان کی مدد کی جائے. باقی مزید جو ہے اسی فیملی سے جانتے ہیں. واقعس گئی کہہ رت کہم رت چلان, یہ گو حول عید گاہ, تمس بچی سمس ایسڈ چھکن ون ونیک تین چلان کہ حس گھان چنئی مز علاج چلان, یہ اس تم موکلو, یہ عوامن میں تمہ سات مدد کور تم موکلو, ونکس خدائے سن نا ونس بہ عوامس بیے کہ مے کرو مدد تہ کرو رب الکری, یہ بچی وچھ بیے دنیا بس مے کرو مدد, رب الکریم کرو تہد خانہ آباد مے کرو مدد, ونیک تانت حس پکنو, ونیک تانت حس لگ 35 لاکھ روپیے لگ, ون یہ اس تم موکلو, ون چھ خدائے سند ناو سوا کن کہ بس مجبور توتن تان یوتن تان یہ اچھ کھول, تمہ پتہ مس میان کھت بند کان پرابلم کہ مے چھ مدتچ ضرورت, مے چھ مدت, مے چھ خدائے سند ناو, تہ سوچو پانے یمس چنئی مز علاج اس پندے دہ اسس پیوان نیرن تت کیا لاگت لگہ, بچی چھ پرابلم تمس چھ ون اچھ بندے, آز گو کیا چھ ونان کہم رت ون چھنہ بچی اچھ کھلام ژ کہین, ون چھ اچھ بندے, بتھک تہ چھن ون کانہہ حساب کہین, ون چھ اچھ نی چلان علاج, واریاہ کورہم مدد, واریاہ کورم یتھ منزلس نش وٲژس بہ کہ بچس ونان بہ گھس پور واتن کہ سہ گھس دویا وچھو, بچس نہ بتھک ونان بچس ونان سہ گھس دویا وچھو بیے پکن, مے چھنہ پتہ تم مدد کار کم اس مے ربن کریمن اس تھمت, تم چھنہ مے پتہ تم کم اس لگیرا چھ کور مین مے کتہ اسے تمہ سات خیال, سہ کس آتہ سکول درو, بس ون چھس بہ ونان مے کرنو مدد تہ کرو رب الکریم, تمن دیب خانے قابو دیدار مے مدد کرن یمو مے مدد کور.